This is Alamdar Khan and you've logged on to bolojawan.com. اچھا جی میاں صاحب, اب بات کرتے ہیں ہم تھوڑا سا ڈیٹا سیفٹی اور سیکیورٹی کے حوالے سے, جو پچھلے کچھ عرصے میں دو ٹویٹر پہ ہمارے ٹاپ ٹرینڈز ہوئے ہیں, ایک شاہین شاہ آفریدی کے اوپر اور ایک جو رابی پیر زادہ کے اوپر. جو اس قسم کی ویڈیوز, جو آپ کی ذاتی ویڈیوز کسی نے, اچھا اس سے تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں, وہ ایک گاڑی آئی تھی فارچونر موٹروے کے اوپر, اس کی بھی وہ لیک ہوئی. پھر ایک اور اس طرح کی آپ وہ دیکھ لیں جو سینما لاہور میں تھا, اس کی لاہور کے باہر آ گئی. اس طرح کے ملٹیپل انسیڈنٹس دیکھنے میں ریسنٹلی آئے ہیں. اب سی سی ٹی وی فوٹیج سیف سٹی سے بھی, سیف سٹی سے آئی ہے, وہ گاڑیوں کے اندر جتنی بھی آئی ہیں وہ ساری. تو کیسے دیکھ رہے ہیں آپ اس کو, کیا یہ جو ڈیٹا سیکیورٹی ہے, کیا ہم لوگ اس کو سیریس نہیں لے رہے, سائبر کرائم اس کو سیریس نہیں لے رہا, یا کیا یہ اسی طرح چلتا رہے گا کہ آج کے کچھ عرصے بعد آدھے لوگ یا بلیک میل ہو رہے ہوں گے یا ان کی ویڈیوز باہر ہوں گی؟ جو خاص طور پہ جو میرے خیال سے جو پریشان کن بات یہ ہے کہ دیکھیں, ایک انسیڈنٹ ہو گیا, ایک اسکینڈل ہو گیا, بٹ کس طرح سے جو رابی پیرزادہ کا جو انسیڈنٹ تھا یا شاہین شاہ آفریدی کا جو انسیڈنٹ تھا وہ آپ کے ٹاپ ٹرینڈز میں رہا, تو مطلب اس دن اور کوئی بات ٹویٹر پہ نہیں ہوئی, تو وہ تو ہم وی آر ایڈنگ فیول ٹو دیٹ انسیڈنٹ. پروبلی جو ہم بات کر رہے ہیں وہ بھی اس کو مزید, لیکن ہم کر رہے ہیں بٹ ہم ایک دوسرے پیرائے میں بات کر رہے ہیں. سولوشن کہاں جانا چاہیے, اس کا کوئی سولوشن ہونا چاہیے. کہ دیکھیں جس طرح بات یہ کہ یہ بات تو بالکل صحیح ہے کہ جی اس کو پھیلانا نہیں چاہیے تھا, لیکن ہمارے لوگ باز نہیں آتے, وہ ایک جسے کہتے ہیں شغل شغل میں شروع کرتے ہیں چیز اور وہ پھر بعد میں اتنی زیادہ ایگریویٹ ہو جاتی ہے کہ کسی کے ہاتھ میں نہیں رہتی. اسی کے اوپر رابی پیرزادہ کا بھی پھر ایک وہ آ گیا, موقف آ گیا کہ اب میرا دل کرتا میں اپنے خودکشی کر لوں, اور میں یہ دیکھتی ہوں کہ جن کے ساتھ جنسی زیادتی ہوتی ہے وہ لڑکیاں پھر خودکشی کیوں کرتی ہیں, کیونکہ ان کو یہ معاشرہ جینے نہیں دیتا. بات یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ اس طرح کی اگر چیزوں کو اوائڈ کیا جائے, ویڈیوز نہ بنائی جائیں تو بہتر ہے. کیوں بناتے ہیں اس کو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے, لیکن اگر بن گئی اور آؤٹ ہو گئی تو اس کو خدا را پھیلائے نہ. دوسری طرف ہماری گورنمنٹ کو اس چیز کو بہت اسٹرکٹلی لینا چاہیے کہ جو سورس ہے, دیکھیں کہیں سے لیک ہوئی پہلی ویڈیو جب لیک ہوتی ہے وہ پہلی دفعہ اپلوڈ ہوتی ہے, اس کے سورس تک پہنچا جا سکتا ہے. اس طرح کے لوگوں کو پکڑ کے, کیونکہ کئی لوگوں کو اس طرح کی چیزوں کا شوق ہوتا ہے کہ وہ وائرل کرنے کے لیے چیزیں, کہ جی یہ چیز میں نے وائرل کر دی, یہ والا میری طرف سے ہو گیا, یہ چیزوں کو روکنا پڑے گا. آپ یہ دیکھیں پچھلے عرصے ایک اور وہ ویڈیو آئی تھی, اس کے اندر بھی وہ اعجاز صاحب جس کو ہم کہتے ہیں کہ اس کے اندر وہ پکڑے بھی گئے تھے بعد میں, بڑے عرصے بعد 6 مہینے بعد جب دوبارہ سے وہ ویڈیو ریسرفیس کی تھی تو وہ بندے پکڑے گئے تھے جنہوں نے اس ویڈیو کو ریلیز کیا تھا. سائبر کرائم سیل آج کل دیکھیں انفارمیشن ٹیکنالوجی کا دور ہے, ہر بندے کے پاس کیمرہ ہے, ہر بندہ رپورٹر ہے, آپ کہیں کسی کو کچھ کرتے دیکھیں گے آپ اس کی ویڈیو بنا دیں گے, لیکن آپ کسی کے کنسنٹ کے بغیر وہ ویڈیو اپلوڈ نہیں کر سکتے, یہ کرائم ہے. اچھا دیکھیں اب اس میں جو پریشان کن باتیں ہیں وہ یہ کہ دیکھیں اب ہم ایک ایسی ڈیجیٹل ایج میں رہ رہے ہیں کہ آپ کئی دفعہ تو ایسا ہوتا ہے کہ آپ نے ویڈیو نہیں بنائی ہے بٹ آپ کی ویڈیو بن رہی ہے, جس طرح وہ بہت سارے سوشل میڈیا میں ہوتا ہے کہ بھئی جو خواتین جو جاتی ہیں ٹرائی رومز میں وہاں کہیں کئی جگہوں میں کیمراز نکل کے آئے, ٹھیک ہے آپ کا جو فون ہے یا آپ کا جو لیپ ٹاپ ہے وہ ڈیجیٹل سیکیورٹی ایکسپرٹ کہتے ہیں کہ اگر آپ یوز نہیں کرے تو اس کے اوپر آپ ٹیپ چڑھا کے رکھیں کیونکہ کوئی بھی اس کو ریموٹلی آن کر سکتا ہے, تو آپ کی اپنی پرائیویسی بھی تو کمپرومائزڈ ہے. یا جس طرح ابھی بلوچستان یونیورسٹی کا جو کیس تھا اس میں 6-7 کیمرے ایسے لگے کہ جو ایک تو سرویلنس کے لگے ہوتے ہیں مگر کچھ کیمرے باتھ روموں میں ایسی جگہوں پہ ہوئے جہاں پہ ہونے نہیں چاہیے, ایکسپیکٹ نہیں کرتے ہونے نہیں چاہیے. ایک چیز یہ بھی ہے اب جہاں پہ آپ کا وہ ہے جو جس طرح جو سینما کی فوٹیج بھی آئی اس میں تو وہ کپل اس انڈر دس امپریشن تھے کہ ہم تو ایک ایسی سیف جگہ پہ جہاں ہم یہ اپنی موج مستی کر رہے ہیں, بٹ دے ور بینگ ریکارڈیڈ. اب یہ ایک لائبلٹی ہے اس سینما کی یا اس جگہ کی, اگر آپ کسی کو ریکارڈ کر رہے ہیں تو آپ وہ نوٹس ڈالیں کہ انڈر سرویلنس. بالکل ٹھیک ہے نا, بالکل. دیکھیں ایون یہ بھی جو پولیس ریڈار لے کے بیٹھی ہوتی ہے نارملی, اس کو بھی ایک اس سے پیچھے نوٹس ہوتا ہے, یہ آپ کا لا کہتا ہے کہ جی 1-2 کلومیٹر پیچھے لگا ہوتا ہے وہ بورڈ کہ جی آگے ریڈار ہے, کیونکہ آپ کسی کو
ایک دم سے کسی کی ویڈیو بنا کے اس طرح, اور آج کل کا جو دور ہے وہ ہے ہی ہے, سوشل میڈیا کا دور ہے, آپ کسی کی فیک ویڈیو بنا کے آپ چڑھا سکتے ہیں, آپ کچھ کر کے چڑھا سکتے ہیں, آپ کو نہیں پتا کانسیکوینسز کیا ہیں. اس چیز کو تو ایک تو ہمیں ایز انڈیویجولس تھوڑا دیکھنا پڑے گا, دوسری طرف میں ان لوگوں سے بات کروں گا جو اس طرح کی ویڈیوز بناتے ہیں, خدا را اس طرح کی چیزیں نہ کریں کہ آپ کو بعد میں آپ کو آپ کے گھر والوں کو اس کے اوپر شرمندگی اٹھانی پڑے. اور اس چیز سے بچنے کے لیے سب سے بہتر یہ ہے کہ آپ اس چیز سے پیچھے رہیں. دوسرا سمے گا گورنمنٹ کو اب یہ سائبر کرائم لاز کو سخت کرنا پڑے گا, آپ کو اس چیز کے اوپر کام کرنا پڑے گا, کیونکہ آج کل کا جو دور ہے وہ ہے انفارمیشن ٹیکنالوجی. آپ اس کے بغیر یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ آپ بند کر دیں گے, سب کچھ نہیں ہو سکتا, آپ کو لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا پڑے گا, ایجوکیٹ کرنا, دیکھیں کانفیڈنس دینا ہے. نہیں دیکھیں اب یار آپ, اب ہم نے دیکھا لاہور کا وہ کیس تھا ویری ویری بریفلی, کہ جس میں ڈاکٹرز کو ایک صاحب بڑے عرصے سے بلیک میل کرتے رہے, ملٹیپل پورے پورے ریکٹس تھے. حالات تو یہ ہیں کہ آپ کا ایک جو جو اکاؤنٹیبلٹی کا جج ہے وہ, کہ اب ہم آج یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ان جج صاحب کی ویڈیو تھی, کیا شاید وہ بھی بلیک میل ہوتے رہے. تو ایک ایسا میکینزم ایک حکومت کو بنانا چاہیے سائبر کرائم کا, کہ جس میں لوگ کمفرٹیبل فیل کریں exactly. کہ اگر وہ کوئی بلیک میل ہو رہا ہے یا کسی کو کوئی خدشہ ہے تو وہ اس ان کے پاس پہنچے اور وہ یونٹ اس چیز کو پرومپٹلی ایڈریس کرے. اور بے شک اس کے لیے آپ کو ہیومن ریسورسز زیادہ چاہیے. میرے خیال سے جو ابھی سائبر کرائم کا جو میکینزم ہے وہ بہت سمال یونٹ پہ, اس کو ہمیں گرو کرنا پڑے گا اور آپ کو اس کے لیے ریسورسز ایلوکیٹ کرنے ہوں گے. آپ بھی ضرور اپنے کمنٹس ہمیں دیجیے گا کہ یہ جو سائبر سیکیورٹی لا ہے, اور دوسرا یہ آج کل جو ویڈیوز لیک ہوئی ہیں, کرکٹر ہو یا وہ ہو, اس سے پہلے وہ عماد وسیم کی بھی ہو چکی ہے, امام الحق کی بھی, اور اس طرح بہت سارے اور کیسز دیکھنے میں آئے ہیں. تو اس چیز کو کس طریقے سے ٹیکل کرنا چاہیے گورنمنٹ کو, اور دوسرا کیونکہ دیکھیں ایک پارٹی خاص طور پہ, یہ جو کرکٹرز والی میں بات کروں اس میں ایک پارٹی تو انوالوڈ ہی نہیں تھی, دوسری سائڈ کی بھی تھی کیونکہ یہ اسکائپ ریکارڈنگز تھیں, کہ اس ٹائم پہ تو آپ نے جو کر دیا اس کے بعد جب وہ تھوڑا کوئی, کیونکہ وہ فیمس بندہ ہے تھوڑا, آپ نے اس کو تباہ کرنے کے لیے, خراب کرنے کے لیے آپ نے اس کی ویڈیوز آؤٹ کر دی. تو اس چیز کو دیکھنا پڑے گا. آپ ضرور اپنے رائے سے ہمیں بتائیے گا کہ کیا ہونا چاہیے اور کس طریقے سے حکومت اس کے اندر اپنا پارٹ پلے کر سکتی ہے. دس از علامہ خان اینڈ یو ولاگڈ آن ٹو بولوجوان.com.